बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंजीनियर मोहम्मद अवैस बिलाल और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। वीडियो को शुरू करने से पहले गुजारिश है कि सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। एक गुजारिश और भी है कि जनाब वीडियो को पूरा देखा करें। इसमें ज़ाहिर बात है थोड़ी सी हमारी मेहनत भी होती है और उसके अलावा आपको बहुत कुछ जो नेशनल लेवल पे होने जा रहा होता है या हो रहा होता है उस बारे में आपको मालूमात भी दी जा रही होती है और एक बहुत ही एक मेहनत करके और तजियाती में जो है तजिया दिया जाता है आपको, तो आपको समझ सकें कि इस वक्त मुल्क में सूरत हाल क्या हो रही है। तो वीडियो शुरू करते हैं जनाब। सबसे बड़ी खबर जो इस वक्त मौजूद है जनाब टेलीविज़न पे, मीडिया चैनल पे, और एक बहुत ही जनाब वो एक हिस्टोरिकली दिखाया जा रहा है कि ये हिस्ट्री बनते जा रहा है और वाकई ही हिस्ट्री बनने जा रही है कि जनाब पीटीआई का फॉरेन फंडिंग केस जो है उसका फ़ैसला आज 10 बजे सुनाया जाएगा। तो इसके हम हरकत देखते हैं और इसके जो सियासी जो ना जो हमारा है माहौल है और कौमी सियासी जमातों पे इस पर इसका क्या असर होगा और इसके जो ना कौमी जो मफादात हैं और कौमी जो मईशत है उस पर क्या असरात होंगे, इसके बारे में थोड़ी सी तफसीली बात करेंगे। तो जनाब फॉरेन फंडिंग केस जो है इसके बारे में आप जानते हैं कि इसमें काफ़ी सारी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं और इसके अलावा जो ना एफटी जो है फाइनेंशियल टाइम उसकी रिपोर्ट आ चुकी है और ये बहुत मायने खेज रिपोर्ट है और काबिल एतमाद रिपोर्ट ये कह सकते हैं, काबिल एतमाद इदारा है जो बरतानिया का है फाइनेंशियल टाइम, और इस पर इमरान खान साहब को भी बहुत एतमाद था कि ये बहुत अच्छी रिपोर्ट देता है और जो ना बड़ी जो ना रिसर्च करके रिपोर्ट देता है, तो इस पर भी एतमाद था। और उन्होंने ही जो ना इमरान खान का ऐसे कच्चा चिट्ठा खोला है फॉरेन फंडिंग केस में और आरिफ नकवी साहब को जो ना और जो कि इस वक्त बरतानिया में ही वो बेल पे हैं और बेल भी कोई छोटी मोटी बेल नहीं है। इमरान खान साहब को तो 5-5 हज़ार रुपये बेल मिल जाती है, वो बिलियंस पाउंड पे जो ना वो बेल मिली है उनको, और उनके पाँव में अभी तक भी वो कोई उन्होंने जो ना मैगनीट टाइप लगाया हुआ है जहाँ पे उनकी लोकेशन जो है ना लोकेट हो सकती है, वो बाहर नहीं जा सकते बरतानिया से। और अमेरिका इसके लिए कोशिश कर रहा है कि जनाब जो ना किसी तरह ये बंदा हमें मिल जाए और हम इसका ट्रायल कर सकें, और जबकि तकरीबन कोई 192 साल या इस तरह का 119 साल की सज़ा जो है ना वो बरतानिया जो कि अदालत जो है वो रिकमेंड कर चुकी है उनके लिए। और उसके बाद फिर अमेरिका भी है, अमेरिका के साथ मामला आता है। लेकिन बात यह है कि वही आरिफ नकवी साहब ने जो फॉरेन फंडिंग की है और करवाई है इमरान खान साहब को, और ये ज़ाहिर बात है जो मेरा इस पे जो ख्याल है कि ये फॉरेन फंडिंग केस जो है ना ये जो फंडिंग आरिफ नकवी साहब ये उन्होंने अपनी तरफ से तो नहीं की होगी लाजम है, क्योंकि 25 साल से तो इमरान खान साहब जानते हैं उनको। जब 25 साल से एक बंदे को जानता हो और उसको पता होगा कि जी वो इमरान खान साहब खुद कहते हैं कि ये दुनिया का चमकता सितारा बनने वाला था और अमेरिका ने और जो ना बरतानिया ने इसको पकड़ लिया। ये हम पाकिस्तान तो नहीं है कि जो ऐसे ही बस जो ना कि उठा के किसी पे केस बना देगा और जो ना झूठा केस होगा और जो उठा के जेल में फेंक देगा, थानेदार को पैसे दिए, चंद पैसे दिए और वो उठा लिए। तो ये इस तरह तो नहीं होता। या फिर जो ना किसी ने तो कोई व्लॉगर हुआ हमारे जैसा, हमें तो बात करते हुए डर लगता है कि गलत बात निकल जाए, तो हमारे तो घर वाले भी डरते हैं कि यार ये काम जो है ना ये बहुत ख़तरनाक काम है, लोग उठाए जाते हैं वापस ही नहीं आते। तो ये बरतानिया या अमेरिका ये इस तरह नहीं है कि वो एक जो है ना बिजनेसमैन को ऐसे उठा लें और उठा के तो जो है ना इसको अंदर डाल दें। ज़ाहिर बात वो पहले तहकीक करते हैं, जब उनको कन्फर्म हो जाता है कि ये बंदा इन्वॉल्व है उसके बाद उठाते हैं। और लेकिन ये मुसलमानों के साथ इनका अलग ताल्लुक है, लेकिन वो भी जिनके साथ उनकी जंग चल रही हो पाकिस्तान के साथ दोस्ताना ताल्लुकात हैं और इमरान खान साहब के जो दोस्ताना ताल्लुकात जो ना रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ वो सबको पता है, और वहाँ से तो वो दूसरा वर्ल्ड कप जीत के आए थे अमेरिका से। तो जनाब बात हम कर रहे थे आरिफ नकवी साहब की, तो जनाब ये इमरान खान साहब के कहने पे ही फंडिंग होती थी और इनका बाकायदा पता होता था। मैंने वीडियो भी बनाई थी, लेकिन वो रिज़ल्ट की जो ना अच्छा ना आने की वजह से कैमरे का तो थोड़ा सा हम सिस्टम चेंज किया है, तो उसमें भी थोड़े मसले मसाइल आ रहे थे। तो कोशिश कर रहे हैं कि वीडियोज़ की जो है ना वो को बेहतर से बेहतर कर सकें। तो जनाब उनकी जो ना वो सारा का सारा जो है प्रोसेस वो उन्हीं के थ्रू हो रहा था और इमरान खान साहब के जो ना वो पता था उनको, जैसे कि शेख जो ना अन्नयान के जो
کی طرف سے 2 ملین پاؤنڈ آئے تھے، تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہ شیخ نہیان جو ہے وہ پاکستانی شہری تو نہیں ہے نا، نہ اس کی کم از کم چلو بیوی کو پاکستانی ہو جاتی ہے، لیکن پاکستانی بیوی بھی نہیں ہے اس کی، ٹھیک ہے نا، تو ظاہر لیکن پھر بھی انہوں نے فنڈنگ کی ہے، اور یہ فنڈنگ کس لیے ہے؟ اور ایک چیز جو ہے میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ایک کامن سینس کی سوچنے کی بات ہے کہ جب کوئی ملک کا ایک وزیر جو ہے، اس وقت سٹنگ وزیر تھے، سٹنگ وزیر جو ہے وہ ایک پاکستانی پارٹی کو یہ جانتے ہوئے کہ یہ فنڈ جو جا رہا ہے یہ پاکستانی ایک سیاسی پارٹی کو جا رہا ہے، کیا اس کے اپنے مفادات نہیں ہوں گے؟ اور وہ مفادات انہوں نے حاصل بھی کیے۔ یہ جو نا جو ہمارا سی پیک ہے، اس کے جو جتنے بھی چائنا کے ساتھ ہمارے ایگریمنٹس تھے، تو عمران خان صاحب نے پرووائڈ کیا نا آئی ایم ایف کو، امریکہ کو، آئی ایم ایف کو، دبئی کو، یہ خان صاحب نے پرووائڈ کیا نا کہ ان سے تعلقات بڑھانے تھے، ٹھیک ہے، چائنا کو ناراض کیا، تو یہ کس لیے کیا ہے؟ ظاہر مفاد، جب کسی ملک کا پیسہ آپ لے کے سیاسی جماعت چلائیں گے، کسی کمپنی کا پیسہ لے کے آپ سیاسی جماعت چلائیں گے، تو ظاہر بات اسی کا کام کریں گے نا، آپ عوام کا کام نہیں کر سکتے۔ اور ہم نے دیکھ بھی لیا 3 ساڑھے 3 4 سال میں عمران خان صاحب نے کوئی عوامی کام نہیں کیا، انہوں نے باہر کے ملک جو اپنے دوست ممالک ہیں جنہوں نے فنڈ کیا انہی کی ہیلپ کی ہے ہر وقت، ہر حساب سے۔ تو جناب یہ فیصلہ جو اب آنے جا رہا ہے، اس کو 2-3 پہلو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ اگر فیصلہ حق میں آ گیا اور اگر فیصلہ حق میں نہ آیا، اگر حق میں آ گیا تو جناب اگلا وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب ہیں، یہ تو کنفرم ہو چکا ہے، یہ ڈیلنگ بھی ہو رہی ہے۔ یہ چند صحافی جو ہیں، معروف صحافی جو ہے نا، ان کے جو ہے نا وہ میں ولاگ سن رہا تھا اور ان کے تجزیات سن رہا تھا، تو جناب وہاں پہ کافی چمگوئیاں چل رہی ہیں اور ڈیلنگ وغیرہ جو ہے نا وہ کروا رہے ہیں پرویز خٹک صاحب، تو اس میں بہت سارے معاملات بھی بگڑے ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اگر فارن فنڈنگ یہ جادو چل گیا تو جناب یہ کلیئر ہو جائیں گے اور اگلا وزیر اعظم پھر عمران خان صاحب ہیں۔ یہ تو پی ٹی آئی والوں کے لیے خوشخبری ہوگی، لیکن دوسرا پہلو بھی دیکھ لیں کہ اگر یہ ناکام ہو گئے، اگر فارن فنڈنگ کیس ان کے حق میں نہ آیا، اس میں بھی 2 سے 3 فیصلے آ سکتے ہیں۔ ایک فیصلہ تو ہے کہ جناب یہ فارن فنڈنگ نہیں ہے، ممنوعہ فنڈنگ نہیں ہے، یہ چیز بس یہ آگے تھی جو نا عارف نقوی صاحب نے بھیج دی تھی، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، تو جناب یہ بس ایسے فضول کی فنڈنگ ہے، اس کے پیسے ضبط کر لیے جائیں، باقی پارٹی چلتی رہے۔ لیکن اس میں بھی ایک ہے کہ جو دیا ہوا ہے بیان حلفی دیا ہوا ہے عمران خان صاحب میں، اس میں پھر فیصلہ آ سکتا ہے کہ جناب ان پہ 62-63 کا نا 62 کا جو ہے نا وہ اطلاق کیا جائے، یہ معاملہ بھی آ سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ پارٹی جو ہے نا وہ بالکل ہی ختم ہو جائے، یہ جو ہے نا اس کی پارٹی رجسٹریشن ختم کر دی جائے، یہ فیصلہ بھی آ سکتا ہے۔ لیکن ان دونوں صورتوں میں جو سب سے پازیٹیو پوائنٹ ابھی بھی عمران خان صاحب کے پاس ہے کہ جناب ہماری عدالت عظمیٰ بیٹھی ہے، ہماری یہ معذرت کے ساتھ عدالت عظمیٰ کے ساتھ میں معذرت کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ سچ ہے، لوگ یہ باتیں کرتے ہیں، گوسپ کرتے ہیں کہ عدالت عظمیٰ بیٹھی ہے اور سٹے بھی دیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت کچھ ہے، سٹے بھی دیا جا سکتا ہے، جو یہ فیصلہ ہے اس کو چیلنج بھی کیا جا سکتا ہے، اور چیلنج کرنے کے ساتھ اس کو ختم ہی کر دیا جا سکتا ہے، یہ بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ لیکن سر میں ناظرین ایک چیز کہنا چاہتا ہوں، یہ کیس واقعی تاریخ رقم کرنے والا ہے۔ کیس کے حقائق جو بھی ہوں، کیس کا فیصلہ جو بھی ہو، لیکن ایک احتساب کا جو نظام ہے اس کا بہتر ہونا، اور احتسابی جو ہمارے ادارے ہیں ان کا مضبوط ہونا بڑا ضروری ہے۔ ابھی آج فیصلہ جو مرضی ہے، یہ نہیں آج کہہ سکتے کہ قبل از وقت کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، فیصلہ جو بھی آئے، جو پچھلے 3-3.5 مہینے سے جو ہمارے جو چیف الیکشن کمیشن صاحب ہیں، ان کی جو عزت نفس کو، عزت کو اچھالا جا رہا ہے کہ جناب یہ کمپرومائزڈ ہے، یہ ہے، وہ ہے، تو جناب یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ اداروں کو، جب ادارے مضبوط ہوں گے خود بخود احتساب ہوگا، اور جب احتساب ہوگا تو آپ دیکھیں گے کہ یہ معاملات، ملک جو ہے وہ سیاستدان جو سب سے زیادہ ڈرتا ہے وہ احتساب سے ڈرتا ہے۔ ہر سیاستدان چاہتا ہے کہ جناب اس کا احتساب نہ ہو۔ ابھی جب ہم نے 1 محرم کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن جو ہے نا وہ منایا ہے، کیا ان کی دور حکومت دیکھ لیا جائے تو ان کے دور حکومت میں سب سے بہتر چیز کیا، سب سے
ویسے تو ہر چیز ہی اعلیٰ تھی، میں اس پہ جو ہے نا ہم کیا کہہ سکتے ہیں، لیکن حکمران کے لیے سب سے اچھا کام انہوں نے کیا ہوا ہے اور سب سے مثالی کام، مثال پیدا کی ہے کہ احتساب کا ادارہ بنایا۔ جو بھی گورنر آ رہا ہے وہ گیا کس طرح تھا، آیا کس طرح، سارا حساب کتاب انہوں نے لگایا ہوا تھا، اور اسے جو ہے نا سارا حساب احتساب کا نظام بنایا ہوا تھا، اور اس میں سزائیں بھی ہوتی تھی۔ اسی پہ جو ہے نا وہ ہم کہہ سکتے ہیں بہت سارے صحابہ کرام جیسے کہ جو ہے نا سپہ سالار تھے حضرت خالد بن ولید، ان کا احتساب کا نظام یہی ہوا تھا نا کہ انہوں نے صرف 10 شرفیاں دی تھی اپنی تعریف کے، اور اسی پہ ہی ان کو نکال دیا۔ تو یہ چلو یہ دینی باتیں ہیں، اسے ہم سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں۔ تو جناب احتساب ضروری ہے، ہر ایک سیاستدان کا، ہر ادارے کا، جو ادارے ہمارے ہیں، نیب ہے، نیب تو ویسے تو پولیٹیکل جو ہے نا انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس کو چھوڑ دیں۔ ایف آئی اے ہے، ہمارا احتساب بیورو ہے، ہماری عدالتیں ہیں، ہمارا الیکشن کمیشن ہے، یہ احتساب کے لیے بیٹھی ہیں۔ جو ایک سیاستدان آ رہا ہے اس کی ورث کتنی تھی اور جا رہا ہے اس کی ورث کتنی تھی، اگر جو ہے نا اسی چیز کو دیکھا جائے تو کافی سارے سیاستدان تو اس میں پھنس جاتے ہیں۔ خان صاحب بھی پھنس جاتے ہیں ایسے میں، پی ٹی آئی کی آدھی سے زیادہ جماعت جو ہے اسی میں پھنس جاتی ہے کہ جناب آپ کے آئے تھے ساتھ اتنے، گئے ہیں تو ساتھ اتنے، کیسے ہو گئے؟ لیکن آج بہت تاریخی دن ہے، اس تاریخی دن کو عوام انشاءاللہ یاد رکھے گی۔ فیصلہ جو بھی آئے، جیسا بھی آئے، اس کے کونسیکوینسز آئیں گے، حالات ان کو دیکھیں گے۔ اب دیکھتے ہیں اگلا وزیر اعظم عمران خان ہے یا اگلے عمران خان صاحب کی نااہلی ان کا انتظار کر رہی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔